تُہۍ کَتہِ چھِو روزان؟ اَچھا یۄس یہِ فروٗٹ مٔنڈی بَنان چھِ یَتھ کرٛمشیر پارنِوَس منٛز باغ، اَتھ کیٛاہ وجہ چھُ یہِ؟ اَتھ کیٛازِ چھِ کٲم؟ اَتھ کیٛازِ چھُنہٕ گورمٮ۪نٛٹ کٲم کَران کیٚنٛہہ؟ تُہۍ کیٛاہ چھُو اَتھ معاملَس منٛز وَنان؟ اَتھ معاملَس منٛز ٲسۍ وَنان کہِ آز 4-5 ؤری کَرے یِمَے ییٚتہِ حظ یہِ چالوٗ، تہٕ یِم حظ درٛاو پَتہٕ کٲم اَڈِ چھِ یہِ چالوٗ گٔے نہٕ برابر کیٚنٛہہ، حالانٛکہِ اگر یہِ گژھِ ہا اَسہِ واتہِ ہا ییٚتہِ حظ أنٛدۍ پٔتۍ چھِ واریاہ گام، یِمَن حظ واتہِ ہا واریاہ فٲیدٕ، تہٕ اَسہِ چھُنہٕ فِکرِ تَران یہِ کیٛازِ درٛاو مےٚ کٲم کیٛازِ درٛاو اَڈِ چھِ. اچھا اچھا، تُہُنٛد مطالبہٕ کیٛاہ چھُ؟ تُہُنٛد مطالبہٕ کہِ اَسہِ لٲجۍ تو کٲم یَتھ، اَسہِ واتہِ ہا تھوڑا بہت آرام. اَہن حظ آ بِلکُل، اَسہِ چھُ اَتھ چھُ یہِ حظ یہِ اَمہِ بُنیاد ترٛٲومٕژ صٲبدیٖن بٹ صٲبَن. اچھا اچھا، حزب اللہ اشتر جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ، پہلے میں کروں گا آپ کی ایجنسی کا کہ آپ نے لوگوں کے کاموں میں جو لوگوں کے پروجیکٹ ہیں علاقے کی بہبودی کے لیے، ان کے لیے آپ نے آواز اٹھائی ہے. تو اس بارے میں یہ کہوں کہ میں نے یہ 4 پروجیکٹ کیے تھے کانشن سی خان صاحب میں، جس میں سر فہرستی یہ پروجیکٹ تھا فروٹ منڈی پارنوا کرمشیر. اس کے لیے میں نے زمین لوگوں سے لی، وہ کسی کے پاس ملکیت تھی، کسی گھاس چرائی پر قبضہ کیا تھا، اور لوگوں کے وہاں درخت تھے، اس میں میں نے منتے کر کے یہ کر کے ان کو لوگوں سے وہ زمین لے لی، گھاس چرائی بھی جمع کر دی، ملکیت بھی. وہ تو یہ سینٹرلی لوکیٹڈ ہے کرمشیر گاؤں، ساری کانسٹیچوئنسی خان صاحب میں، ایون بڑگام اور چائل شریف کے بھی کچھ علاقے آتے ہیں، بڑگام کے اس میں سینٹرلی لوکیٹڈ. آج کل کے وقت میں جو فروٹ باغات ہیں، آج لوگوں کو صرف یہی ایک ذریعہ ہے یہاں کشمیر کے لوگوں کو فروٹ کا. تو آپ دیکھتے ہیں کرمشورا اور اس کے آس پاس 20-30 گاؤں میں صرف فروٹ باغ ہیں. ان کو میں نے یہ سینٹرلی ایک یہ منڈی بنائی تھی تاکہ اس سے روزگار بھی ملتا، فروٹ دکانوں کا بھی وہاں پہ پراویژن رکھا تھا تاکہ علاقے کو ترقی ہوتی. اور میں نے اس لیے کوشش کی تھی، کام چل رہا تھا، مگر پتہ نہیں اس گورنمنٹ نے اس وقت ابھی سست کام چل رہا ہے، اس کی طرف پوری توجہ نہیں دی جو لوگوں کے ہت میں ہے، علاقے کے ہت میں جو پروجیکٹس ہیں ان کی طرف نہیں دیکھ رہے ہیں. جب تیار ہوتا ہے تب یہ کرتے ہیں انوگریشن، بس جی انوگریشن یہ کریں گے ہم، اس کو چالو کریں گے. لیکن 4 سال ہو گئے ابھی تک وہاں کچھ دکھائی نہیں، اتنے کوارٹر 2 بنے ہیں، اگر وہ بنتی تو شاید وہاں سے. نہیں، کام تو بہت زوروں سے چل رہا تھا، پھر اس میں بیوروکریٹک سیٹ اپ پرابلمز کچھ. اب اگر ہم بات کرتے ہیں تو بیوروکریسی کہتی ہے کہ مطلب یہ ہمارے ہاں ہم کو طنز کرتے ہیں، یہ ہم کو یہ مخالفت کرتے ہیں. یہ مخالفت نہیں ہے، یہ مخالفت برائے تعمیر ہے، تعمیر ترقی کے لیے ہے. میں ریکویسٹ کرتا ہوں ایل جی سے، میں ڈائریکٹر ہارٹی کلچر وہ آئے تھے، وہ بہت ہی اچھے ہیں، وہ 2 بار آئے وہاں، مگر اس کو بیوروکریٹک سیٹ اپ کرنے نہیں دیتا ہے کچھ. وہ سیکٹریٹ لیول سے نیچے لیول سے اس کو دقتیں آ گئی ہیں. اب میں گورنمنٹ سے اپیل کرتا ہوں ایل جی سے کہ وہ دقتیں دور کر کے تاکہ اس اتنے بڑے ایریا کو جہاں پر صرف فروٹ باغ ہی باغ ہیں، سینٹرلی لوکیٹڈ ہے یہ فروٹ منڈی، اس کا فائدہ ملتا. دوسرا میں نے وہ بانڈر پورا لینڈ بھی لیا اور ادھر انڈسٹریل اسٹیٹ قائم کیا، تو اس انڈسٹریل اسٹیٹ پر کام شروع کیا مگر ابھی کچھ اس کے بعد نہیں ہوا. دوسرا انڈسٹریل اسٹیٹ میں نے بگرو میں لینڈ لیا تھا، اس پر کام نہیں ہو رہا ہے ابھی، تاکہ نوجوان جو ہے یہ اس میں اپنا روزگار کماتے، اپنی ملازمت ڈھونڈنے کے بجائے دوسروں کو وہ ملازم بناتے. یہی میرا مقصد تھا، یہی میرا مدعا تھا، اور اس کے لیے میں گورنمنٹ سے ریکویسٹ کر رہا ہوں، ایک تو یہ انڈسٹریل 2 اسٹیٹوں کا اور اس فروٹ منڈی کا اور دود پاتری مجھ پتھری روڈ کا، ابھی اس کا میٹل بھی ہو گیا، وہ بھی میں نے بنایا تھا، وہ دودھ پتھری کا ایزی روڈ، دودھ پتھری ویا رائے تھن آری گام گرویٹ سے، تو اب اس کا یہ میگنم
और कोई जो भी चाहे उस रोड को फैसिलिटीज वो भी होनी चाहिए। अच्छा, तोस मैदान बनाया था, तोस मैदान मैंने टूरिस्ट स्पॉट बनाया तो उसको प्रोजेक्ट कुछ सेंक्शन हुए थे, पैसे मैंने लाए थे, तब से अभी काम नहीं हो रहा है उन हट मैटर्स में। वहां भी वो बहुत फार फ्लंग एरिया है और तोस मैदान एक बहुत ही टूरिस्ट प्लेस है, उसका काम भी ठप पड़ा हुआ है। दूधपथरी के लिए मैंने ये बनाया था चेयर लिफ्ट का, दूधपथरी से जिस्कर, तो वो भी ऐसे पड़ा है। अच्छा, पानी की सिक्की में बनाई थी, उन पर काम लगेगा। अब पानी का मैंने इलाके को, मैंने दूधपथरी स्कीम के तहत पानी नए नए रिजर्वर बनाए थे, फिल्टर प्लांट्स, जिसमें एक में 7 करोड़ दूसरे में 30 करोड़ लगता था, वो भी प्रोजेक्ट बनवाए थे। अभी मैं बात कर रहा था पीएचई कमिश्नर से, मैं गया 2 बार मिला सेक्रेटरी में, उसने बोला अभी मैंने दिया था उसको शेखुल आलम ये शेखुल आलम स्कीम, वाटर सप्लाई स्कीम, महजूर वाटर सप्लाई स्कीम, शमस फकीर वाटर सप्लाई स्कीम और सुखनाग वाटर सप्लाई स्कीम, ये इन पर टेंडर वो निकालते और काम शुरू हो जाता। ये मैंने ये प्रोजेक्ट भी बनाए थे ताकि लोगों को अच्छा पानी मिले।